अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम कोर्स कोड 386 के यूनिट नंबर 6 को स्टडी करेंगे। यूनिट नंबर 6 है अपोलोजाइजिंग। अपोलोजाइजिंग मीन्स माजरत चाहना, माजरत करना या माजरत। We apologize when we make a mistake or have done something wrong knowingly or unknowingly. There are some other reasons as well for which we sometimes use expressions of apology. जब हमसे कोई गलती या कोताही हो जाए तो हम माफ़ी चाहते हैं और माजरत का इजहार करते हैं। मिसाल के तौर पर हम उर्दू में कहते हैं कि मैं माफ़ी चाहता हूँ कि आपका कलम वापस ना कर सका, या माफ़ कीजिएगा मैं आपकी सालगिरह में शिरकत ना कर सका। इसी तरह जिस तरह उर्दू में हम माजरत करते हैं, इसी तरह इंग्लिश में माफ़ी चाहने या माजरत करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के अल्फाज या एक्सप्रेशंस इस्तेमाल किए जाते हैं। वो कौन से एक्सप्रेशंस इस्तेमाल किए जाते हैं? वो हैं आई एम इंडीड सॉरी, I do feel bad, I know I am guilty, it really is my fault, oh excuse me, pardon me, oh dear, what a pity, etc. इस तरह के अल्फाज या इस तरह के एक्सप्रेशन जो है वो माजरत के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अब हम देखते हैं कि ये जो अल्फाज हैं ये किस तरह जुमलों में इस्तेमाल होते हैं, इनसे सेंटेंस कैसे बनते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आई एम सॉरी दैट आई वॉज लेट, मुझे अफसोस है कि मैं लेट हो गया। आई एम सॉरी दैट आई वॉज र्यूड, मुझे अफसोस है कि मुझसे गुस्ताही हुई। आई शुडंट हैव डन व्हाट आई डिड येस्टरडे, जो कुछ कल मुझसे हुआ वो मुझे नहीं करना चाहिए था। आई एम रियली एंग्री विद माई सेल्फ फॉर व्हाट आई डिड, जो कुछ मुझसे हुआ इस पर मुझे अपने आप पर गुस्सा आ रहा है। आई एम रियली सॉरी अबाउट दिस, मुझे इसके बारे में अफसोस है। लुक आई नो आई वॉज रॉन्ग, इट्स माई फॉल्ट, वी रिग्रेट टू अनाउंस द लेट डिपार्चर ऑफ द फ्लाइट टू मुल्तान, हमें ये ऐलान करते हुए अफसोस है कि मुल्तान की फ़्लाइट की रवानगी में ताख़ीर है। मिस फ़ायज़ा रिग्रेट्स दैट शी इज़ अनएबल टू लंच टुडे, मिस फ़ायज़ा माजरत ख्वाह हैं वो आज लंच नहीं करेंगी। प्लीज़ एक्सेप्ट आवर मोस्ट सिंसियर अपॉलजीज़ फॉर दिस एरर, बराए मेहरबानी इस गलती पर हमारी तरफ से नहायत मुखलसाना माजरत कबूल फरमाइए। तो इस तरह जो है फ़िक्रे बनते हैं मुख्तलिफ़ अपॉलजी के एक्सप्रेशंस जो हैं इस्तेमाल करके। अब हम देखते हैं गिविंग रीज़न्स या एक्सक्यूज़ेस फॉर अपोलोजाइजिंग, यानी कि माजरत के साथ बताना कि आपसे जो गलती हुई है वो क्यों हुई है, उसकी वजह क्या थी, वो आपकी गलती थी भी या नहीं थी, अगर गलती थी तो आपका उस गलती का क्या मकसद था। तो अपॉलोजीज आर ऑफन फॉलोड बाय एक्सक्यूजेस, अक्सर जो है माजरत के साथ उसका सबब भी बताया जाता है। An excuse is something we offer to show that what we have done wrong was not really our fault. तो excuse जो होता है, जो वजह, जो सबब हम बताते हैं किसी भी गलती की, तो उसका यही मकसद होता है, ये बताना चाहते हैं हम अगले बंदे को, ये शो करना चाहते हैं कि जो कुछ भी हमसे गलती हुई वो हमारा फॉल्ट नहीं था, या और एटलीस्ट दैट वी डिड नॉट मीन टू अपसेट समवन, या हमारा किसी को परेशान करने का मकसद नहीं था।
تو بعض اوقات ہمیں اپنی کسی کوتاہی یا غلطی پر یا کسی کام کے نہ کر سکنے پر اظہار معذرت کے ساتھ ساتھ اس کی معقول وجہ یا سبب بھی بتانا پڑتا ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ سننے والے کی ناراضگی یا غلط فہمی کافی حد تک کم ہو جاتی ہے یا بالکل بھی نہیں رہتی۔ روزمرہ کی زندگی میں ہمیں اس فنکشن کا استعمال اکثر کرنا پڑتا ہے۔ مثلاً میں معذرت خواہ ہوں کہ دفتر پہنچنے میں دیر ہوگی کیونکہ بس لیٹ تھی، یا ہم کہہ سکتے ہیں افسوس میں آپ کی سالگرہ میں شریک نہ ہو سکا کیونکہ ابو کی طبیعت ٹھیک نہ تھی۔ تو اس طرح جو ہے معذرت کے ساتھ ساتھ وجہ بھی بتا دی جاتی ہے بعض جو معذرت کے فقرے ہیں ان میں۔ اب ہم کچھ معذرت کے فقرے جو ہیں اپالوجی کے وہ دیکھتے ہیں جن میں وجہ بھی ایکسکیوز بھی دے دیا گیا، وجہ بھی بتا دی گئی ہے۔ فار ایگزامپل I was so hungry I ate the rest of the cake I'm sorry، مجھے افسوس ہے میں نے سارا کیک کھا دیا ہے، بقایا جو بچا ہوا تھا وہ سارا کیک کھا دیا ہے کیونکہ میں بھوکا تھا۔ Sorry I am late I couldn't find a taxi، میں لیٹ ہوں، مجھے افسوس ہے میں لیٹ ہوں کیونکہ مجھے ٹیکسی نہ ملی، وجہ بھی ساتھ بتا دی گئی ہے۔ I'm sorry I did not know this was your seat، معذرت مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ آپ کی سیٹ ہے۔ With apologies we can say directly that we did not intend to upset someone، تو apologies کرتے ہوئے، معذرت کرتے ہوئے ہم یہ بھی بتا سکتے ہیں کسی کو کہ ہمارا وہ مقصد نہیں تھا، کسی کو اپسیٹ کرنے کا، کسی کو پریشان کرنے کا مقصد نہیں تھا۔ I didn't mean to threaten you I am sorry we deeply regret any inconvenience as this was not our intention۔ An exclamation can be used for the same purpose، تو ایکسکلیمیشن کا استعمال بھی ہم کر سکتے ہیں معذرت کرنے کے لیے، جیسا کہ یہ دو فقروں میں کیا گیا ہے۔ او ڈیئر اس کے بعد ایکسکلیمیشن مارک ہے۔ I'm so sorry did I hurt you، oh no exclamation mark، I do apologize let me help you pick it up۔ Apologies are also used with refusals or to give bad news، کوئی بیڈ نیوز دینی ہو یا کوئی کسی کام سے ریفیوز کرنا ہو، انکار کرنا ہو، تو پھر بھی ہم اپالوجیز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل I could not come to your party I am afraid your team lost، I am sorry there was nothing we could do، your car needs expensive repairs I am sorry I can't lend you 10,000۔ تو یہ ریفیوزلز اور بیڈ نیوز دینے کے لیے اس طرح کے فقرات جو استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ Here are some more examples of reasons for apology، تو یہاں نیچے کچھ مزید اپالوجیز کی مثالیں ہیں جن میں ریزنز بتائی گئی ہے ساتھ۔ Receiving an apology، here are some apologies and their responses۔ مختلف قسم کی اپالوجیز اور ان کا جواب جو ہے آپ کس طرح، یہ ایگزام کے لیے بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر اپالوجیز میں اس طرح کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، اگر کوئی اس طرح معذرت کرتا ہے یہ الفاظ استعمال کر کے، تو آپ ان کا جواب کیا دیں گے، یہ آپ کو پیپر میں بھی آ سکتا ہے۔ اپالوجی I am sorry اگر وہ کہتا ہے اور اگر آپ نے اس کا رسپانس دینا ہے، جواب دینا ہے، تو آپ کیا کہیں گے، It's all right۔ Excuse me آپ رسپانس دیں گے That's all right۔ Pardon me That's okay۔ I apologize It doesn't matter یا That's no problem۔ اس طرح آپ ان اپالوجیز کا رسپانس دیں گے کسی کو۔ Some people accept apologies pleasantly and quickly whereas some do not، کچھ لوگ جو ہیں وہ اپالوجیز معذرت کو قبول کر لیتے ہیں، بڑے اچھے انداز میں قبول کر لیتے ہیں، اچھے الفاظ میں، لیکن کچھ لوگ جو ہے وہ اچھے انداز میں یا ایزیلی اس کو قبول نہیں کرتے۔
پولائٹ ایکسیپٹینسز، کچھ لوگ جو ہے وہ پولائٹ ایکسیپٹینس کر لیتے ہیں، یعنی کہ شائستگی کے ساتھ آپ کی معذرت کو قبول کر لیتے ہیں، تو وہ اس طرح کا آپ کو رسپانس دیں گے. جب آپ اپالوجی کریں گے، معذرت، وہ اس طرح کے الفاظ استعمال کریں گے: دیٹس اوکے، نو پرابلم، ڈونٹ مینشن اٹ، اٹ ہیپنس، اٹس quite all right, it's not important, don't worry about it, we will say no more about it. impolite acceptance، جو شائستہ طور پر نرمی سے ایکسیپٹنس کو اپالوجی قبول نہیں کرتے، انڈیکیٹ دیٹ سم ون از اسٹل اینگری، اور ان کے لفاظ جو ہیں ظاہر کرتے ہیں کہ وہ ابھی تک جو ہے وہ ناراض ہیں. تو کس طرح کے الفاظ یوز کریں گے آپ کی معذرت کے رسپانس پہ؟ یو شوڈ بی، ویل دیٹس ناٹ گڈ انف، ڈونٹ ڈو اٹ اگین، او آلرائٹ دین، آئی ایم سوری آئی ایم لیٹ، ویل لیٹس گیٹ اسٹارٹیڈ شیل وی. تو وہ اس طرح کے الفاظ استعمال کریں گے. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جی، نیکسٹ ٹاپک ہے اس یونٹ میں کوہیسو لنکرز. کوہیسو لنکرز کا مطلب ہوتا ہے حروف ربط یا جوڑنے والے الفاظ. Cohesive links or connectors are words that connect sentences or paragraphs and link the ideas together. تو زبان دانی میں cohesive linkers سے مراد ایسے الفاظ ہیں جو فکروں یا پیراگراف میں ربط پیدا کرتے ہیں، ان کو زیادہ بامعنی بناتے ہیں اور بات کو آگے بڑھاتے ہیں. مثلا اس فکرے پر غور کیجئے: It was raining outside, we stayed in. It was raining outside, we stayed in, played indoor games. تو ہم اس فکرے کو پڑھنے کے بعد ہم محسوس کرتے ہیں کہ اس فکرے میں کچھ کمی ہے. اگر یہ فکرہ یوں لکھا جائے تو زیادہ بامعنی بن جائے گا: It was raining outside, therefore we stayed in and played indoor games. یہاں لفظ therefore اور and نے فکرے کے مختلف حصوں میں ربط پیدا کرنے کا کام کیا ہے. تو اس فکرے میں therefore اور and کو cohesive linkers کہیں گے. کچھ دیگر الفاظ جو cohesive linkers کے طور پر استعمال ہوتے ہیں وہ مندرجہ ذیل ہیں: and, namely, therefore, thus, even, so, however, next, because, yet, in fact, despite, furthermore, namely, at last, even, finally, so, therefore, despite, at least, finally, first. تو یہ ورڈز جو ہیں یہ کوہیسو لنکرز کے طور پر استعمال ہوتے ہیں. یہ فکروں میں، سینٹینسز میں ربط پیدا کرتے ہیں، سینٹینسز کو آپس میں جوڑتے ہیں اور زیادہ اور ٹھیک بامعنی سینٹینس بنانے میں مدد کرتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں جو fill in the blanks using the appropriate linkers from the list. تو یہ کچھ خالی جگہ دی گئی ہیں، بلینکس دی گئی ہیں، ان کو ہم نے فل کرنا ہے. نیچے کچھ لسٹ دی گئی ہے کوہیسو لنکرز کی، ان میں سے کوہیسو لنکرز استعمال کر کے یہ نیچے لکھے ہوئے ہیں جی: بیکاز، بٹ، سنس، سچ ایز، وائل. تو پہلا علی ہیز یوزلی ہیڈ بریک فاسٹ ایٹ ہوم، اس میں آئے گا جی since he was at the primary school. یہ اپنے ایگزام کے لیے بھی ذہن میں رکھنی ہے بلینکس. سلیحہ can't ride a horse but she can drive a bus. I don't go to school by bike because my house is not far from school. اس میں because آئے گا. I like citrus fruits such as، اس میں such as آئے گا، oranges and limes. The little girl is watching TV while، اس میں while آئے گا.
while her mother is preparing her meal. Complete the next है जी, complete the following sentences using your own words. ये सेंटेंस लिखे हुए हैं, तकरीबन हाफ सेंटेंस लिखे हुए हैं. आगे उन्होंने कहा कि आप अपनी तरफ से अल्फाज इस्तेमाल करके इस फ़िक्रे को, इन फ़िक्रात को मुकम्मल करें. तो इन फ़िक्रात को हम मुकम्मल करते हैं जी. अली हैज़ यूजुअली हैड ब्रेकफास्ट एट होम सिंस ही गोज़ लेट टू हिज वर्क. तो पहले फ़िक्रे में आ जाएगा ही गोज़ लेट टू हिज वर्क. Saleha can't ride a horse, but she can drive a car. She can drive a car. I don't go to school by bike because I go there by the school bus. तीसरे में आ जाएगा I go there by the school bus. चौथा है जी I last summer I visited many cities such as, यहाँ आगे आप 3-4 शहरों के नाम लिख दें. such as इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर एंड मरी. पांचवा है जी लिटिल गर्ल इज़ वाचिंग टीवी while her brother is playing with toys. While her brother is playing with toys. नेक्स्ट है जी what would you like to be in the future and why? Give reasons. कहते हैं कि आप फ्यूचर में, मुस्तकबिल में what would you like to be, आप क्या बनना चाहेंगे और क्यों, उसकी रीज़न दे. तो ये नीचे कुछ फ़िक्रे लिखे हुए हैं, ये आप देख लें. I would like to be a doctor because the doctor helps the sick and earns a lot of money. तो इनमें से कोई एक भी आप ज़हन में रख लें. जैसा कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ क्योंकि डॉक्टर बीमार लोगों की मदद करता है और काफ़ी पैसे कमाता है, साथ उसके रीज़न होगी. और ये भी बता दिया गया कि क्या बनना चाहते हूँ. इनमें से कोई भी पेशा जो है, कोई भी बात आप कह सकते हैं. अगर इस तरह का सवाल पेपर में आ जाए कि आप क्या फ्यूचर में बनना चाहते हैं, उसकी वजूहात दें, तो ये फ़िक्रात आपके ज़हन में होने चाहिए ताकि आप वहाँ लिख सकें. तो ये था आज का लेक्चर. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस जो हैं वो आप तक पहुंच सकें. अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं. अगर किसी चीज़ की समझ ना आए, आप दोबारा पूछना चाहें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट के ज़रिए या मुझसे व्हाट्सएप पर रब्ता करके आप किसी भी मुश्किल की सूरत में आप मुझसे पूछ सकते हैं. तो ये था आज का लेक्चर. थैंक यू सो मच.